اپنا دامن مختصر پایا توقع سے تیرے لطف و کرم کو بیشتر پایا میں خود شرما گیا جب اپنا دامن مختصر پایا پیش کرتے ہیں سائیوال سے تشریف لائے ہوئے ہمارے معزز مہمان جناب محمد رمضان ناصر صاحب ان کی آمد سے پہلے پرزور نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت عظمت و شان مصطفیٰ تمام افراد مل کر حضور کی بارگاہ میں درود پاک
نات سرکار کی مرنے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تیرا سلوار جاہوں میں سما جائے تو کیا نگاہوں میں سما جائے تو کیا کہنا، تصور میں تیری تصویر آ جائے تو کیا کہنا، بڑی شہر خیال مدینے میں چلا جائے تو کیا کہنا، یہ دیوانہ مدینے میں چلا جائے تو کیا کہنا، منزل تے وسیلوں بغیر کوئی نہ کوئی خاص پہنچے نہ ہی آن پہنچے، تے منزل تے وسیلوں بغیر کوئی نہ کوئی خاص پہنچے نہ ہی آن پہنچے، تے نمبر توڑ کے بول بغیر کوئی کسے جگہ نہ کوئی پیغام پہنچے، تے جا کے نور کے رابطہ کیا کرنا، نور سا کرن لئی جگہ کلا مدینہ دکھا دو،
اور جب لحظ میں نکیرا ملا محمد
Oh,
میرا نبی ہے میرا نبی ہے